أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. الذين آمنوا جو لوگ ایمان لائے یقاتلون قتلا یقاتلون یقاتلون جو قتال کرتے ہیں فی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں جو ایمان لاتے ہیں وہ اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں اللہ نے اس دن جو کچھ ہونا وہ جواب بھی یہاں بھیج دیا ہے الذین آمنوا جو ایمان والے ہوتے ہیں یقاتلون فی سبیل اللہ وہ اللہ کی راہ میں قتال کرتے ہیں والذین کفروا اور جو لوگ کفر کرتے ہیں جو کافر ہو گئے ہیں یقاتلون فی سبیل الطاغوت یقاتلون وہ قتال کرتے ہیں فی سبیل الطاغوت وہ طاغوت کے لیے قتال کرتے ہیں وہ طاغوت کی خاطر لڑتے ہیں حالانکہ پچھلی آیات کے اندر تو ہمیں طاغوت کے خلاف لڑنے کے لیے کہا گیا تھا ہم طاغوت کے لیے لڑنے والوں میں شامل ہو گئے فقاتلوا فا کا مطلب پس قاتلوا تو قتال کرو اولیاء الشیطان اولیاء نکرہ ہے الشیطان معرفہ ہے ترجمہ کرتے ہوئے درمیان میں کا کے کی کا اضافہ کریں گے اولیاء الشیطان شیطان کے ان ساتھیوں کے خلاف قتال کرو ان قید الشیطانی ان بے شک قیدہ قید وہی اردو پنجابی میں استعمال ہونے والا کلمہ ہے قیدوں کا کلمہ ہم اردو میں پنجابی میں استعمال کرتے ہیں جو خفیہ چالیں چلتا ہے خفیہ چال بازی کرنا تدبیریں کرنا ان قید الشیطانی بے شک شیطان کی چالیں کانا ہیں ضعیفہ بڑی کمزور ہوتی ہیں بظاہر وہ لگتی ہیں بہت بڑی ہیں لیکن شیطان کی چالیں تو کمزور ہوتی ہیں تم وہاں بھی قتال نہیں کرتے اللہ جن لوگوں نے ایمان کا راستہ اختیار کیا ہے الذین آمنوا جن لوگوں نے ایمان کا راستہ اختیار کیا وہ اللہ کی راہ میں لڑتے ہیں اور جنہوں نے کفر کا راستہ اختیار کیا ہے وہ الذین کافروا یقاتلون فی سبیل الطاغوت وہ طاغوت کی راہ میں لڑتے ہیں پس شیطان کے ساتھیوں سے لڑو فقاتلوا اولیاء الشیطان شیطان کے ساتھیوں سے لڑو جا کے ان کید الشیطان کان ضعیفا یقین جانو کہ شیطان کی چالیں حقیقت میں نہایت کمزور چاہے وہ جتنی بڑی نظر آتی ہو اللہ نے جو علیم ہیں وہ کہتے ہیں کہ وہ کمزور ہیں تو یقیناً وہ کمزور ان آیات کو ایک دفعہ پھر تلاوت خود کیجیے عربی و مبین پڑھتے ہوئے دیکھیے کیا بات پوری اندر اتر رہی ہے کیا یہ اردو کے سانچے میں ڈھلتی گئی ہیں عبارتیں اگر بات سمجھ آنی شروع ہو گئی تو الحمدللہ یہی ہمارا ہدف ہے اور یہ ہدف پورا ہو گیا اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر الف لام